السلام علیکم ناظرین، خوش آمدید کہتے ہیں آپ کو ہمارے اس چینل پہ۔ ناظرین، آج ہم بات کریں گے محبت کی داستان وقت کے ساتھ مٹ جاتی ہے، مگر کچھ ایسی بھی ہوتی ہیں جو صدیوں تک زندہ رہتی ہیں۔ سندھ اور بلوچستان کی سرزمین سے جنم لینے والی ایک ایسی لازوال اور درد بری محبت کی کہانی آپ کے آگے بیان کریں گے۔ صحرا کی ریت پر لکھی گئی کہانی ہے، محبت کی جیت اور دلوں کی قربانی ہے۔ کہانی شروع ہوتی ہے بمبور کے راجا سے، جس کی بیٹی سسی پیدا ہوئی۔ نجومیوں نے پیشن گوئی کی کہ یہ لڑکی خاندان کے لیے رسوائی لائے گی۔ راجا نے اسے صندوق میں ڈال کر دریائے سندھ کے حوالے کر دیا، لیکن قدرت کو کچھ اور ہی منظور تھا۔ ایک دھوبی نے اس بچی کو پال پوس کر جوان کیا اور اس کی حسن کی شہرت دور دور تک پھیل گئی۔ جب وہ لڑکی جوان ہوئی، اسی دوران مکران کے شہزادے تک اس کی خبر جا پہنچی۔ پھر پنو نے تاجر کا روپ دھارا اور بمبور جا پہنچا۔ ناظرین، لڑکی کا نام سسی تھا اور پنو کی پہلی نظر میں ہی اسے محبت ہو گئی۔ دونوں نے خاندانوں کی مخالفت کے باوجود بھی شادی کر لی۔ ناظرین، لیکن کہانی کا اختتام یوں ہوا کہ پنو کے بھائی شادی کے خلاف تھے۔ انہوں نے پنو کی شادی والے دن اس کو شراب پلا کر مدہوش کیا اور اونٹ پر ڈال کر مکران واپس بھیج دیا۔ صبح جب سسی نے محبوب کو غائب پایا تو وہ ننگے پاؤں تپتے ہوئے صحرا میں نکل گئی۔ پیاس، دھوپ اور تھکن نے اس کے جسم کو چور کر دیا، مگر اس کا عشق زندہ رہا۔ وہ زمین سے دعائیں کرتی رہی کہ مجھے اپنی آغوش میں لے لو۔ زمین پھٹ گئی اور سسی کو اپنے اندر چھپا لیا۔ ناظرین، جب پنو کو ہوش آیا اور حقیقت کا علم ہوا تو وہ دیوانہ وار واپس بمبور آیا۔ سسی کو پکارتا رہا اور وہ زمین سے ابھی بھی اپنے اندر سمو گئی۔ ناظرین، یوں دو عاشق دنیا سے تو بچھڑ گئے، مگر ان کا عشق آج بھی زندہ ہے۔ بلوچستان میں آج بھی ایک جگہ سسی پنو کی قبر کے نام سے مشہور ہے۔ سندھ کے صوفی شاعر شاہ عبداللطیف بھٹائی نے بھی اس کہانی کو اپنی شاعری میں امر کیا۔ لڑکی کی تڑپ اور فراق دراصل انسانوں کے خدا سے عشق اور وصال کی علامت ہے۔ یہ کہانی ناظرین ایک محبت بھری سٹوری تھی جس نے وقت کو شکست دی اور آج بھی گیتوں، قوالیوں اور شاعری میں زندہ ہے۔ اگلی ویڈیو میں انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اور ایک لازوال داستان کے ساتھ۔ اسی کو اختتام کرتے ہوئے ہم نے ایک شعر بھی لکھا ہے: وقت بیت گیا مگر یاد باقی ہے، درد اور عشق کی فریاد باقی ہے۔ اللہ حافظ۔